बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज जो बुक हम डिस्कस करने जा रहे हैं उसका टाइटल है एटॉमिक हैबिट्स बाय जेम्स क्लियर। जैसा कि छोटी छोटी आदतें जो हैं उसका ज़िंदगी के ऊपर इम्प्रूवमेंट में किस तरह असर होता है, तो आइए देखते हैं। आम लोगों का ख्याल यही है कि जब हम कोई अपनी ज़िंदगी के अंदर बड़ी चेंज लाना चाहते हैं तो हमें कोई बड़ा कारनामा सर अंजाम देना पड़ता है, लेकिन जेम्स क्लियर ने इस मिथ को चेंज करके रखा। उसके मुताबिक हैबिट्स आर द कंपाउंड इंटरेस्ट ऑफ सेल्फ इम्प्रूवमेंट। उसका मतलब ये है कि जनाब आप अपनी ज़िंदगी के अंदर छोटी छोटी जो तब्दीलियाँ लाएंगे, छोटे छोटे डिसीजन जो लेंगे, उसका कंपाउंड एक असर होगा जो कि बहुत बड़ा जो है तब्दीली आपकी ज़िंदगी के अंदर इम्प्रूवमेंट ला सकती है। जैसे कि कहा जाता है कि वी मेक हैबिट्स फर्स्ट देन हैबिट्स मेक अस। जिस तरह आदत को हम खुद पहले बनाते हैं और वही आदत जो हैं हमें बनाती हैं। तो अगर चेंजेस को देखा जाए तो ज़िंदगी के अंदर आप अगर डेली 2 पुशअप ही लगाते रहें तो एक वक्त आएगा कि आप एक बॉडी बिल्डर बन सकते हैं। इसी तरह अगर अपनी ज़िंदगी के अंदर थोड़ा थोड़ा टाइम डेली जिस तरह 5 वक्त नमाज के लिए बाकायदगी से निकालते रहेंगे तो नो डाउट आपकी ज़िंदगी जो है वो एक परफेक्शन की तरफ चली जाएगी। तो इसी को जेम्स क्लियर जो है वो एटॉमिक हैबिट्स का नाम देता है कि छोटी छोटी जो आदत हैं उसी से ज़िंदगी के अंदर किस तरह इम्प्रूवमेंट लाई जा सकती है। अगर हम ब्रिटिश साइकिलिंग की एग्ज़ाम्पल लें तो 1907 से लेकर 2003 तक ब्रिटिश साइकिलिंग टीम ने एक भी ओलंपिक गेम में तमगा नहीं जीता था। वजह क्या थी कि डे बाय डे उनकी टीम जो है वो पीछे से पीछे जाते जाते ओलंपिक गेम्स में उनका नाम भी ख़त्म हो चुका था। और हुआ क्या, 2003 में एक डायरेक्टर जो कोच उन्होंने हायर किया जिसका नाम डेव ब्रेसफोर्ड था, उसने 1% इम्प्रूवमेंट हर शोबे में साइकिलिंग के हवाले से एथलीट्स की ज़िंदगी के अंदर 1% इम्प्रूवमेंट लाना शुरू की। तो अगले ही 3-4 सालों के बाद ओलंपिक गेम्स जब 2008 में हुई तो ब्रिटिश साइकिलिंग ने 60 जो गोल्ड मेडल थे वो जीते। और इतनी ज़्यादा चेंज कैसे आई, तो इसी को एटॉमिक हैबिट्स में प्रूव किया गया है। ये जो डेव ब्रेसफोर्ड था उसने साइकिलिस्ट जितने भी थे उसके अंदर उसने गौर करना शुरू किया कि हर काम के अंदर 1% डेली इम्प्रूवमेंट आनी चाहिए। जैसा कि ये आपको ग्राफ से नज़र आ रहा है तो 1% इम्प्रूवमेंट से अगर एक साल के अंदर 37 टाइम्स बेहतरी आ सकती है। उसने किया क्या, उसने साइकिलिंग के शोबे में जितने भी एथलीट्स थे उनकी ज़िंदगी के अंदर किस तरह चेंज लाया। उसने साइकिलिंग को अगर देखा जाए, साइकिल की सीट जो है उसके अंदर इम्प्रूवमेंट की। फिर उसने साइकिल के अंदर जो गियर्स लगे हुए थे उसके अंदर इम्प्रूवमेंट की। उसने जो टायर्स थे उसके अंदर अल्कोहल का यूज़ किया ताकि उसकी ग्रिप जो है बेहतर हो सके। फिर उसने सर्जन को, डॉक्टर्स को इस्तेमाल किया जिन्होंने एथलीट्स को हाथ धोने के तरीके बताए। इवन जो एथलीट्स थे उनकी आंखों के ड्रॉप से लेकर साइकिल के चेन के अंदर यूज़ होने वाला ऑयल, वहाँ तक उसने 1% हर चीज़ के अंदर इम्प्रूवमेंट लाई। और उसका रिज़ल्ट जो था वो सामने था कि वो 60 तमगे भी जीत चुके थे तो 2008 के अंदर ही, और वो दुनिया के टॉप एथलीट्स उसमें ब्रिटिश साइकिलिंग में नज़र आने लगे। तो है क्या, बेसिकली एटॉमिक हैबिट्स यही बताती है कि अगर आप ज़िंदगी के अंदर किसी भी गोल्स को अचीव करने के लिए छोटे छोटे गोल्स में अगर डिवाइड कर लें और हर एक के अंदर प्रोसेस के अंदर 1% इम्प्रूवमेंट लाएं तो प्रोसेस को बेहतर बनाने से आप अपने गोल जो है वो अचीव कर सकते हैं। फॉरगेट अबाउट गोल्स, थिंक प्रोसेस। ऑथर के मुताबिक हमें गोल्स की तरफ ध्यान नहीं देना चाहिए। हमें गोल्स जो हैं वो डायरेक्शन तो देते हैं लेकिन हमें प्रोसेस के बारे में सोचना चाहिए। क्यों? विनर्स और लूज़र्स दोनों के सेम ही गोल होते हैं। अचीविंग अ गोल इज़ ओनली अ मोमेंट्री चेंज, गोल रिस्ट्रिक्ट योर हैप्पीनेस। जब आप गोल की तरफ गोल अचीव करने की कोशिश करते हैं और गोल जब आपको अचीव हो जाता है उसके बाद आपके सामने कोई और खुशी नहीं होती। गोल्स आर एट ऑड्स विद लॉन्ग टर्म प्रोग्रेस। तो कहता है जब अगर आप ज़िंदगी में के अंदर लॉन्ग टर्म कामयाबी चाहते हैं तो आप
گولز کو فوکس نہ کریں بلکہ آپ کو پروسیس کی طرف دھیان دینا ہوگا کہ اس پروسیس کو ہیبٹ بنا لیں. جب وہ پروسیس ایز اے ہیبٹ یوز ہوگی تو الٹیمیٹلی گولز آپ کے اچیو ہوتے رہیں گے. تو آئیڈینٹی ڈرائیو ہیبٹس کون سی ہوتی ہیں؟ عام طور پر انسان اپنی عادات کو چینج نہیں کرتا، وہی اس کی آئیڈینٹی بن چکی ہوتی ہے. لیکن آؤٹ کمز آر فوکسڈ آن گولز، لوزنگ ویٹ، پبلشنگ اے بک ایٹسٹرا. تو ہمیں صرف اپنی آؤٹ کم کی طرف دھیان نہیں دینا چاہیے بلکہ ہمیں آئیڈینٹی ڈرائیو ہیبٹس پہ آنا چاہیے. ہمیں اپنی آئیڈینٹی کو چینج کرنا چاہیے اگر آپ اپنی عادت کو چینج کرنا چاہتے ہیں. جس طرح آپ کوئی ویٹ لوز کرنا چاہ رہے ہیں، یہ تو آپ کی آؤٹ کم ہے. اگر آپ نے اس کو اپنا گول بنا لیا تو وہ تو اچیو ہو جائے گا. لیکن آئیڈینٹی بیسڈ کیا مطلب ہے کہ آئیڈینٹی کا مطلب یہ ہے کہ ہمیں اس پروسیس کو سمجھنا ہے، اس پروسیس کے اندر چینج لے کے آنی ہے، اس پروسیس کو فوکس کرنا ہے جس کی وجہ سے ہم اپنی عادت کو چینج کر سکتے ہیں. تو آئیڈینٹی از فوکسڈ آن بلیفس. تو یہ کور ویلیوز ہے. کسی بھی عادت کو چینج کرنے کے لیے ہمیں آئیڈینٹی کو پکڑنا ہوگا. دا گول از ناٹ ٹو ریڈ اے بک، دا گول از ٹو بیکم اے ریڈر. ہمیں اگر ہم آئیڈینٹی کے اوپر فوکس کرنا چاہتے ہیں تو ہمارا مقصد ایک کتاب پڑھنا نہیں ہونا چاہیے بلکہ ہمارا مقصد ریڈر بننا ہوگا. تو ہم آئیڈینٹی بیسڈ ہیبٹس کی طرف جائیں گے. دا گول از ناٹ رن اے میراتھن، دا گول از ٹو بیکم اے رنر. اگر آپ صرف میراتھن جیتنا ہی آپ کا گول ہوگا تو ہو سکتا ہے اس کے بعد آپ اپنی عادت جو ہے وہ اس کی طرف ڈیولپ نہ کر سکیں. تو اگر آپ کا گول یہ ہوگا کہ میں رنر بننا چاہ رہا ہوں تو اٹ ول بی دا آئیڈینٹی ڈرائیو ہیبٹ. دا گول از ناٹ لرن این انسٹرومنٹ، دا گول از ٹو بیکم اے میوزیشین. اگر آپ کا گول میوزیشین بننا ہو، نہ کہ صرف ایک انسٹرومنٹ کو چلانا، آپ صرف گٹار چلانا سیکھنا چاہ رہے ہیں، یہ گول نہیں ہونا چاہیے بلکہ آپ کا گول ایک میوزیشین بننا ہو جس سے آپ کی ہیبٹ بن جائے گی اور آپ وہ سارے ٹول سیکھ جائیں گے. دا گول از ناٹ ٹو میڈیٹ، دا گول از ٹو بی اویئر آف آل دا ٹائمس. صرف آپ کا مقصد جو ہے وہ میڈیشن کرنا نہیں بلکہ آپ کو اویئرنیس ہونا، آپ کے اندر اویئرنیس پیدا ہو، یہ مقصد ہوگا تو آپ آئیڈینٹی ڈرائیو ہیبٹس میں چلے جائیں گے. ہیبٹ کا لوپ بھی اس بک کے اندر ڈسکس کیا گیا ہے کہ 4 چیزیں ہیں جس کے گرد جو ہے ہیبٹ کا لوپ گھومتا ہے. ایک کیو ہے جو آپ کو ٹریگر دباتا ہے آپ کے دماغ کے اندر، آپ کو تیار کرتا ہے اس عادت کو اڈاپٹ کرنے کے یا اس عادت کو چھوڑنا چاہ رہے ہیں. اور کریونگ جو ہے وہ چینج آف سٹیٹ ہے آپ کے مائنڈ کی، جس سے آپ اس سے پرے ہٹتے ہیں یا اس کی طرف اٹریکٹ ہوتے ہیں. اور رسپانس جو ہے وہی آپ کی ایکچوئل ہیبٹ ہوتی ہے جس کو آپ اڈاپٹ کر لیتے ہیں یا اس کو چھوڑ دیتے ہیں. اور ریوارڈ جو ہے وہ اس رسپانس کی وجہ سے جو ریوارڈ ملنا ہوتا ہے. یہ چاروں چیزوں کا لوپ جو ہے دیٹ از کالڈ ہیبٹ لوپ. کوئی بھی اچھی عادت آپ اڈاپٹ کرنا چاہتے ہیں یا کسی بری عادت کو آپ چھوڑنا چاہتے ہیں تو اس لوپ کے گرد آپ کو 4 جو ہے اسٹیپس اس میں سے گزرنا پڑتا ہے. اسی طرح 4 لاز آف بیہیویئر چینج بھی ڈسکس کیے گئے ہیں جو کہ کیو، کریونگ، رسپانس، ریوارڈ کے ساتھ ساتھ آپ کو نظر آتا ہے کہ اگر آپ گڈ ہیبٹ کو اڈاپٹ کرنا چاہ رہے ہیں تو آپ کو جو کیو ہے آپ کا وہ آبویس بنانا ہوگا. جیسے آپ کوئی بک پڑھنا چاہ رہے ہیں تو بک کو آپ کو سامنے رکھنا ہوگی، آپ کے ٹیبل پہ پڑی ہوئی ہو. جب بھی آپ چیئر پہ بیٹھیں تو آپ کو بک جو ہے وہ نظر آ رہی ہو تو دیٹ از کالڈ کیو جو ہے وہ آبویس ہو گیا ہے. اور اگر اس کا کریونگ کیا ہے، میک اٹ اٹریکٹیو، وہ آپ کو اٹریکٹیو نظر آئے، وہ آپ کی پہنچ میں ہو، آپ اس کو آسانی سے پکڑ سکیں اور آپ اس کو پڑھنا شروع کر دیں گے. اور رسپانس آپ کو میک اٹ ایزی، آپ کو اس کا رسپانس جو ہے وہ آپ کو ایزی لگے گا، مشکل نہ لگے کہ آپ ایزیلی اس کو پڑھنا شروع کر دیں. اور ریوارڈ جو ہے جس سے آپ کو سیٹسفیکشن ملتی ہے. تو یہی جو کیو، کریونگ، رسپانس اور ریوارڈ ہے وہ گڈ ہیبٹ کے لیے آپ کو آبویس بنانا پڑتا ہے، اٹریکٹیو بنانا پڑتا ہے. اور بیڈ ہیبٹ کو اگر آپ چھوڑنا چاہتے ہیں تو آپ کو یہی کیو، کریونگ، رسپانس اور ریوارڈ جو ہے اس کو انویزیبل کرنا پڑے گا. جیسے آپ کو بار بار سوشل میڈیا، فون، موبائل فون، اس سے آپ اوائڈ کرنا چاہ رہے ہیں تو آپ کو اس کو انویزیبل بنانا پڑے گا، اس کو دور رکھنا پڑے گا، اس کے اوپر پاسورڈ لگانا پڑے گا. لمبا پاسورڈ لگائیں گے 12 ڈیجٹ کا تو آپ کو کھولنے میں پرابلم ہوگی، تو ڈیفیکلٹ ہو جائے گا رسپانس بھی، اور آپ اپنی عادت کو، بری عادت کو اسکپ کر سکتے ہیں اپنی زندگی کے اندر. آئی ہوپ کہ آپ کو یہ بک پسند آئی ہوگی اور چھوٹی چھوٹی عادات کے ساتھ آپ اپنی زندگی کے اندر پازیٹیو امپرومنٹ لا سکتے ہیں. تھینک یو ویری مچ. اللہ حافظ.